अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। मैं जी आज की ताज़ा कि यहाँ पे कनाडा के शहर टोरंटो में लोगों ने ग्रोसरी स्टोर ले किए हुए हैं। हमलों से मुराद ये नहीं कि वो तोड़ फोड़ कर रहे हैं, बल्कि जो कुछ उन्हें मिल रहा है वो उठा के स्टोर कर रहे हैं। अब ऊपर मैंने एक स्क्रीन शॉट भेजा है। यहाँ पे दो बंदे ग्रोसरी लेने गए। ये लाबलास का बहुत बड़ा फूड चेन है। असल मामला कुछ यूं हुआ कि एक ने ग्रोसरी ली और फिर वो पेपर टावल्स की तरफ गया और उसने पेपर टावल्स का लास्ट पैक पड़ा हुआ था वो उसने उठा लिया। दूसरा भी वो लेने जा रहा था। इस बात पे दोनों की तलख कलामी हुई और एक ने गन निकाल ली और फिर दो बंदे जख्मी हो गए। अब पुलिस ने क्या स्टोरी बताई लोगों को कि ये एक जो है दूसरे की तरफ देख रहा था, तो इस वजह से वो दूसरे को गुस्सा आ गया कि तुमने मेरी तरफ देखा क्यों है, इसलिए ये फाइट शुरू हुई है। नहीं, असल मामला ये हुआ था। यहाँ पे अब बड़े स्टोर्स में सुपर स्टोर, वालमार्ट, लाबलाज, हर जगह से पेपर टॉयलेट और टॉवल पेपर ख़त्म हो चुके हैं। मेरा अपना अंदाज़ा ये था कि ये लोग चाय वगैरह की दुकानों पे दावा बोलेंगे, वहाँ से पत्ती वगैरह ख़रीद लेंगे इम्यून सिस्टम बिल्ड करने वाली, या फार्मेसीज पे दावा बोलेंगे, वहाँ से जो विटामिन सी डी हैं वो ले लेंगे वगैरह वगैरह। लेकिन वो उन्होंने आज क्या किया कि वो यहाँ से पेपर टावल और टॉयलेट पेपर ही ख़त्म कर दिए। तो स्कूल यहाँ पे शट डाउन हो गए हैं। कुछ तो ये वैसे ही मार्च ब्रेक के लिए शट डाउन करते हैं। अब उसके अलावा उन्होंने अप्रैल तक ये शट डाउन कर दिए। गालबन अप्रैल 5 को या 15 को ये खुलेंगे। गेमें यहाँ पे सस्पेंड हो गई हैं। अच्छा, यहाँ पे सबवे वाले जो है, जो पब्लिक ट्रांजिट है, वो शट डाउन करने वाले हैं। शहर की आबादी है 2.8 मिलियन, यानी कि कमोबेश 28 लाख लोग हैं इस शहर में। तो अब पता नहीं कि ये मामला जो है वो कहाँ तक जाता है। लेकिन वो बातें सारी जो सलीम भाई हम सब सिर फिरे करते थे कि यार ये वक्त आ जाना है, हदीस में हमें ऐसे बताया गया है कि ये फितनों का दौर ऐसे होगा, फितने बारिश के कतरों की तरह उतरेंगी, और फिर जब ये फितने उतरेंगे तो तुम लोग इज्जत नशीनी इख्तियार कर लेना, यानी ज़मीनों के साथ मुंसलिक हो जाना, आबादी से दूर चले जाना, अपने जानवरों के साथ मुंसलिक हो जाना। आज ये हालात देख के मुझे समझ आई है कि इस हदीस के पीछे सर्वाइवल की कितनी बड़ी साइंस है। कि जब आप अपने जानवरों के साथ मुंसलिक हो जाएंगे तो दूध एक मुकम्मल ग़िज़ा है। आपको दुनिया की कोई और चीज़ ना भी मिले, पानी भी ना मिले, सिर्फ दूध ही मिलता रहे तो आप सरवाइव करते रहेंगे। मेरा एक इटालियन दोस्त है, उसके पास अभी मैं बैठा हुआ था, तो वो बेचारा भी कह रहा था यार ये क्या हो रहा है। वो बार पे काम करता है, कहता है आज तो मेरी बार पे भी जो है ना कोई कस्टमर नहीं आए। तो हम उसी बारे में गपशप लगा रहे थे। तो मैंने उससे पूछा कि टोनी तुम क्या फिक्रमंद हो। कहता नहीं फिक्रमंद तो नहीं हूँ, लेकिन ये लोगों की जो बिहेवियर है ये मुझे फिक्रमंद कर रही है कि ये लोग इतना पैनिक हो रहे हैं कि ये अब खुराक तो ये जखीरा कर रहे हैं। देखो इन्होंने पेपर टावल ख़त्म कर दिए, टॉयलेट पेपर ख़त्म कर दिए। भला ये इनको पता नहीं है कि ये धो लें तो वो सबसे आसान है। और हैंड सैनिटाइजर्स इन्होंने स्टोरों से ख़त्म कर दिए। अब हैंड सैनिटाइजर्स नहीं मिल रहे। तो अजीब बेहंगम सी सिचुएशन है। और मज़े की बात है कि यहाँ पे अभी कोई इतना सीरियस काम हुआ नहीं है। इटली में तो फिर 1000 से ऊपर लोग हलाक हो गए हैं। यहाँ पे तो अभी कोई ऐसा सीरियस वाकया नहीं हुआ, लेकिन उसके बावजूद इतना पैनिक हैं लोग। और अगर कल आगो ये दर्जन 2 दर्जन 4 दर्जन लोग हलाक हो गए तो फिर तो ये ऑटोमेटिकली हर चीज़ शट हो जाएगी। जी मास्टर जी,
ہمارے وہاں کیا ہوگا؟ سالوں سے اس بات پہ چیخ چلا رہے ہیں کہ اپنی زراعت کی خود مختاری کو مت گنوائیں، اپنی خوراک کا ذریعہ غیروں کو مت بنائیں، اپنی زمینوں میں زہر مت ملائیں، اپنی زمینوں میں یہ ان کے تیار کیے گئے تجربے مت لگائیں، دیسی اجناس قدرتی اجناس کے بیج لگائیں، قدرتی چیزیں لگائیں، اپنی خود مختاری بچائیں۔ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں یہ واضح پیغام ملا کہ یہ ایک تو قحط سالی آئے گی، دوسرا شہروں سے دور چلے جانا، شہروں میں مسائل آئیں گے، جانوروں سے منسلک ہو جانا، زمین سے منسلک ہو جانا۔ یہ ساری چیزیں، یہ ساری باتیں ایک ہی طرف اشارہ کر رہی تھی کہ خوراک کو کنٹرول کر لیا جائے گا، خوراک کنٹرول ہو جائے گی، اور جو ہی خوراک کنٹرول ہو جائے گی ہم محتاج ہو جائیں گے۔ چیخ چیخ کر، رو رو کر، غصے سے، پیار سے، قرآن و حدیث کی روشنی سے، منطق کی دلیلوں سے، ہر طریقے سے اپنے لوگوں کو سمجھایا، نہیں سمجھے۔ یہ تو میں ویڈیو یا واقعہ اس شہر کا بتا رہا ہوں جہاں پہ لا انفورسمنٹ بھی تگڑی ہے، حکومت کے پاس بھی پیسہ ہے، خوراک کی بھی کمی نہیں ہے، رقبے کے لحاظ سے دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے، اور ٹوٹل آبادی اس کی ابھی 3.5 کروڑ نہیں ہے۔ رقبے کے لحاظ سے رشیا کے بعد دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے، اور ٹوٹل آبادی اس کی ابھی 3.5 کروڑ نہیں ہے۔ وہاں کے یہ حالات بتا رہا ہوں آپ کو۔ پاکستان رقبے کے لحاظ سے اس ملک کا ایک صوبہ ہے، اس کا نام ہے کیوبیک، جس میں مونٹریال شہر آتا ہے۔ پاکستان رقبے کے لحاظ سے کیوبیک سے چھوٹا ہے، آبادی اس کی 20 کروڑ سے بھی زیادہ ہے۔ اگر وہاں پہ خوراک کی کمی ہو جاتی ہے کیا کریں گے لوگ؟ نہ تو وہاں پہ لا انفورسمنٹ اتنی تگڑی ہے، نہ وہاں گورنمنٹ کے پاس سورسز ہیں، نہ لوگوں کے پاس شعور ہے، نہ اکثریت کے پاس قدرتی سیڈز ہے، اپنی خود مختاری یہ کھو بیٹھے ہیں۔ اب تو یہ انہی کے مرہون منت ہیں جن کو انہوں نے اپنا آقا بنا لیا، اپنا عقیدہ جن پہ رکھ لیا۔ تو یہ سلسلہ جو ہے بہت خطرناک ہے۔ میں اکثر جب خوراک میں بات کرتا ہوں تو بابا فرید کا یہ شعر پڑھتا ہوں کہ 5 رکن اسلام دے 6واں فریدہ ٹک، جے نہ لبے 6واں تے 5 جاندے مک۔ ہاں، ایک بات کی خوشی ہے کہ اس مسلسل شور کرنے کی وجہ سے، مسلسل سر کھانے کی وجہ سے، مسلسل واویلا کرنے کی وجہ سے کچھ بھائی جو ہیں وہ بچ گئے، لیکن کچھ کا بچنا کافی نہیں ہے۔ زراعت کا بچنا بہت ضروری ہے۔ اللہ پاک سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، لیکن اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول نے ہمیں پیشگی تعلیم دے دی، احوال بتا دیے، نشانیاں بتا دیں، کیا کرنا ہے یہ بھی بتا دیا، اس کے باوجود ہم نے کچھ نہیں کیا۔ ہمیں تو اس بات کا سکون ہے کہ کم از کم ہم نے لوگوں کو اس طرف توجہ دلانے کی کوشش کی۔ اس سکون کے ساتھ تو بندہ مر سکتا ہے نا کہ یار میں نے کوشش کی، اللہ بہتر جانتا ہے۔ کامیابی اور ناکامی تو رب کی طرف سے ہوتی ہے۔ اب بھی کچھ نہیں بگڑا، اب بھی وقت ہے، کچھ بھی نہیں بگڑا ابھی ان کا۔
مسئلہ یہ ہے ماسٹر جی کہ آپ دیکھیں ہمارے پاس بابر ہے، شہین ہے، غوری ہے، ابابیل ہے، حتف ہے، سب کچھ ہے، لیکن ہمارے پاس خوراک نہیں ہوگی تو ہم کیا کریں گے؟ نہ ہم شہین کھا سکتے ہیں نہ غوری کھا سکتے ہیں. چلو دشمنوں کو ماریں گے، غوری مار دیا، شہین مار دیا، سب کچھ مارے گا، پھر ہمیں خوراک مل جائے گی؟ وہ تو پھر بھی نہیں ملے گی. تو کوشش اب بھی ہمیں کرنی چاہیے یار کہ ہم اپنے سیڈز محفوظ کر لیں، اپنی زمینوں سے یہ کفار کے تیار کردہ جوبوں کو باہر نکال پھینکیں، اپنی زمینوں سے زہر ختم کر دیں، اللہ پہ توکل رکھ کے حلال طیب کی خاطر قدرتی اجناس کی کاشت کریں، قدرتی بیجوں سے کاشت کریں، اللہ پاک برکت ڈالے گا. یار اگر ہر گاؤں میں دو دو بندے بھی یہ کام شروع کر دیں تو گاؤں کی خود مختاری بچ جائے گی. دکھ ہوتا ہے ایک ایگریکلچرل ملک ہو کر ہم نے کیا کر لیا اپنی خود مختاری میں. اتنے سالوں سے رو رہے ہیں اور ہمارے لوگوں کی حالت یہ ہے، وہ آگے سے کیا کہتے ہیں، یار آپ جدت کے خلاف ہو تو موبائل فون استعمال کرنا بند کر دو، آپ جدت کے خلاف ہو یہ ٹوائلٹ استعمال کرنا بند کر دو، مر زمینوں میں جایا کرو. آپ جدت کے خلاف ہو تو یہ فیس بک استعمال کرنا چھوڑ دو. لوگوں کی سمجھدانی میں یہ بات سمجھ ہی نہیں آتی جو ہم بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ہر طریقے سے بتانے کی کوشش کی ہے، قرآن سے، حدیث سے، دلیل سے، تجربات سے، منطق سے، پھر کلچر اور روایات کو منسلک کر کے، لیکن کوئی خاطر خواہ نتائج نہیں ملے.